بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو آج تہاڈے واسطے دو جانوراں دی ویڈیو لے کے آئے ہاں تے جائز تے مناسب. کافی لوگ کہن لگ گئے یا تہاڈے جانوراں دی قیمت زیادہ ہوندی, جانوراں تے ڈیپینڈ کردا کافی ہوندا. تے میں آپ ہی اج ہوری تے کوشش کردے نے کہ ہر قسم دا جانور, لیکن میرا دل کردا چنگے تو چنگا جانور رکھ دوویں. دوستو ایک پہلا صبح چھوٹی کچی 10-12 دے, دوجی ویڑی تیار ہے. وہ دوجا صبح منہ چھگی ویڑی وکھانے ہیں, تھلو لباس ویکھو سو قیمت دونوں کی بڑی جائز ہے. میں دونوں کی قیمت دس دینا دوستو. سب تو پہلے 1,60,000 روپیہ دونوں کی قیمت ہے دوستو. پہلن چوٹی کی بھی 1,60,000 روپیہ, دوجی گاں کی بھی 1,60,000 روپیہ. چھگی منہ چو جی دوجا صبح سونا سو, تھلو لباس دیکھ لو, لیوا دیکھ لو, ستھان چڈا دیکھ لو سو, رنگ دیکھ لو سو, نسل دیکھ لو سو. باقی تہاڈے سامنے میں جی چھوٹی دا قد بہت پسلی ہڈی پتلا ورگ ساری چیزاں دیکھ لو دوستو. بارگنگ کو نہیں ہے, جڑے فائنل جڑے لینے نے پیسے وہ تہن دس, جس دوست دے جس بھائی کی سمجھ آ جان ٹھیک ہے, آمین کہہ دینی. باقی اگر نصیب نے ساڈے بھی تہاڈے بھی ویڑی تیار ہے دوستو. تے ماشاء اللہ اچھے جانور, ان شاء اللہ کوشش پوری کراں دے دوستو کہ کم قیمت والے بھی جانور لیا بھی ہے. ان شاء اللہ اپنی پوری کوشش دوستو, اچھے تو اچھا جانور بھی لیا, وڈی تو وڈی گاں بھی لے کے آنے, پاری تو پاری بھی لے کے آنے. چھوٹی کل آئی صاحب نے لئی سی, دسیا سن, میں کہا آئی صاحب لے لو چھوٹی, ٹھیک ہے جائز ہے, ماشاء اللہ اچھی چیز ہے. کدی بوتی لیویل چنگی سو, پتلے جے ورگ دی پتلی چمڑی سو, ٹھیک ہے ہڈیاں ٹھیک سو, چھوٹی دیاں پٹھے چھٹا ٹھیک سو, ویڑی اونج دستی پی تھان چڈا ہوتا. باقی دوستو چھوٹی سونے والی پہلا صبح, ویڑی دوجا صبح تیار ہے, سو پینے آج ویڑ نے. باقی اور کوئی گل بات پوچھنی ہوئے قیمت میں تو دس دیتی دوستو. 1,60,000 روپیہ چھوٹی دا جی, 1,60,000 گاں دا. جوڑا چاہیے ہوا جوڑا بھیج دیا, تو جائز دو پیار محبت بھی جوڑے چ کر دیا. اور دسو جی کسی نے ایک چاہیے ہوگی تا بھی دو چاہیے ہو, نمبر واٹسپ ایمو سکرین پہ دے دیتے ہیں, ساری ہر ویڈیو کی ڈسکرپشن نمبر دیتے ہیں. باقی دوستو سودا نصیب دا, جڑا دوست جڑا بھائی سارے ڈیرے تے جانا چاہتا ہوے ویکھنا چاہتا ہوے جا سکتا ہے, بے شک بلا چچک بلا دسے, لیکن جا کے اگلا شکوا نہیں کہ یار اسی اس ڈنگر واسطے آئے ہاں. جنہ چر میرے نہ رابطہ کسی کا نہیں, وہ میرے نال گلا نہیں کر سکتا. مین دس کے جاؤ بھائی جی اِسی چلنے ہاں فلانے ڈنگر واسطے چلنے ہیں, عمران بھائی موجود ہے ڈنگر کھڑا ہے, یہ ویڈیو جی یہ تصویر اس ڈنگر واسطے اصل جانا ہے, پوری ڈیٹیل اتنے بیٹھے ہاں نہ دیا پھر دسوں گا, وہ دھد وہ سوا وہ لینا دینا اگے جو کچھ دس سکیا میں دساں گا. یہ قیمت اتنے کا فائنل ہوئے گا, یہ کھڑا ہے نہیں کھڑا. پھر بھی مثال کے طور پہ جس ٹائم صبح جانا ہو پوچھو عمران بھائی جانور کھڑا ہے, کیونکہ دوستو گاہک تو موت کا نہیں پتا, ٹھیک ہے اِسی جانور روکنا نہیں ہوتا. ہاں تھی پیمنٹ کرا دیو, ہاں جی عمران بھائی یہ جانور اِسی صبح جا کے دیکھ لیں, ٹھیک بغیر بیانے تو آئی صاحب پابند نہیں ہوتے, انہیں کسی کا پابند نہیں ہونا کیونکہ بندے نے بہت خراب کیا. ویڑی دوستو اج آئی ہے تھان چڈا دیکھو, کراس ویڈ سائی وال فریزین, یہ چھوٹی جی دوستو ویخ لو, نیلی دی جے راوی دی جے راوی نیلی مکس ہے, لیکن ہڈی ٹھیک ہے. اِنہ میں دس دیا جس ٹائم کی آئی ہے نا بھوک دی موئی, کہ کھرلی تو پٹھیا تو منہ نہیں سو چکیا, نوائی تو آئی نے صاف ستھری کی نے, تھان چڈا تھوڑے سامنے ویخ لو کچی ہے, 10-12 دن چھوٹی سونی چکڑ دی پہلا صبح سونا. مزید نمبر دیتے ہیں دوستو, ایک اور گاں وہ بھی سو گئی ہے باڑے رنگ دی, وہ میں ویڈیو تھوڑی دیر تک ان شاء اللہ اپلوڈ کراں گا. باقی دوستو دعاواں یاد رکھو, اپنا خیال رکھو جی, ویڈیو اچھی لگے لائک کر چڑیا کرو دوستو, مہربانی تہاڈی, کوشش پوری کرنے اپنے والوں. باقی جے دوست لینا چاہتا ہوئے ویکھنا چاہتا ہوئے جا کے دیکھ سکتا ہے, میرے نال رابطہ کر کے آئی صاحب نال رابطہ کر کے اپنی جا کے تسلی کر سکتا ہے. دعاواں یاد رکھو, اپنا خیال رکھو جی, فی امان اللہ, انشاءاللہ اگلی ویڈیو نہ پھر ملا دے, اللہ حافظ, فی امان.